السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ہمارے جد، ہمارے رہنما اور ہمارے پیر بزرگ حضرت عبد القادر گیلانی کے درجات کی بلندی کے لیے الفاتحہ۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ بندے پہ اس کی سکت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا میرے مالک، مجھنا چیز پر پورے قبیلے کی ذمہ داری ہے۔ تو نے یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکال کر مصر کا بادشاہ بنا دیا تھا، مجھے بھی اس ذلت اور رسوائی سے نکال اور میری مدد فرما۔